شیر پورا کرے نا حاجی صاحب کو گیا حاجی صاحب حج کیویں کریں دے انہیں کیا پاسپورٹ ہے بھی اسے یوں کے بنا ہو دی اے دفتر دا پتہ لے جا اتنی تصویراں اتروا کے لایا او تو فارم لے کے آ فارم بھریا اتنے پیسے اے تصویراں اے فارم اس دفتر جا کے جمع کرا تیرا پاسپورٹ بنسی جمع کرا آیا پنج گانا نمازیں دعائیں یا اللہ پاسپورٹ بن لے پاسپورٹ بن گیا خوشی خوشی آئے حاجی صاحب پاسپورٹ بن گئے تیاری کرا نہیں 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 اجے جندے دے ویزا رکھسی کتنے پیسے کو نہیں حاجی ہے کیا پیسے پاسپورٹ جمع کرا پیسے جمع کرائے ہن ویزا رکھسی دن رات دوئی یا اللہ ویزا لگ گیا ویزا لگ گیا بڑا خوش خوش حاجی صاحب ویزا لگ گیا کہ تیاری کرو سارے رستے بڑا بے قرار سارے رستے بڑا بے قرار گڈالا دے گھر ویسا گڈالا دے گھر دا سلام کرسا گڈالا دے گھر دی زیارت کرسا گڈالا دے گھر دا طواف کرسا گڈالا دے گھر دے بوسے کیسا شیر چرس کا دتے اپنے گھر سے میں چلا کر کے رادا حج کا اپنے گھر سے میں چلا کر کے رادا حج کا میری نیت تھی کروں عادت نہیں کیا کیسا شاعرانہ فکر ہے عادت نہیں عبادت بھائی جان عادت نہیں عبادت سمجھ کے لیے کریں میری دانش بھی جیسے لوگ جنہیں ریلی کرنا نہیں چاہتے لیکن ماحول ایسے بن رہے ہیں ماحول ایسے پیدا ہو رہے ہیں مجبوراً ریلی کرنا پی جانا میں اے جا تو ایک ماحول دکھانا چاہتا تھے بہادر تو مگر لڑنا نہیں جانتے تھے بہادر تو مگر لڑنا نہیں جانتے تھے شیر یزدان کو بہادر بھی نہیں مانتے تھے ان کو مرحب نے